सब्सक्राइब करें मेडिसिन क्लब को और मेडिसिन के हवाले से इंफॉर्मेशन हासिल करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों से बताने वाला हूँ सेकंड ट्राइमेस्टर के बारे में। आप प्रेगनेंसी जो पहले मैं भी एक वीडियो कर चुका हूँ, आप लोगों को तो पता है। उस फर्स्ट ट्राइमेस्टर आप प्रेगनेंसी के बारे में था। वो मैं पुश्तों में वीडियो कर चुका हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि अरे भाई आप जो एक वीडियो उर्दू में बनाया और एक पुश्तों में। सो इसी तरह से मैंने जो आज आप लोगों के लाया हो वो सेकंड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी के बारे में है। जो आज मैं आप लोगों से इसके बारे में बताने वाला हूँ कि इसके बारे में जो आप लोग इसका सेकंड ट्राइमेस्टर जो आप लोगों के लिए बहुत अहम होता है, जिन वोमेन यानी जिन फीमेल्स के लिए प्रेगनेंसी में, जो उसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि जानना कि हमें ख्याल रखना चाहिए और किन का नहीं, और किन किन चीज़ों से हमें नुकसान हो सकता है। तो सब मैं आप लोगों को यानी जो फ्रूट्स यानी जो खाना हम कौन सा खाना खा सकते हैं, कौन सा आम है, कौन सा हम प्रेगनेंसी में ये बहुत हेल्दी होता है। तो आज मैं आप लोगों से इसके बारे में बताने वाला हूँ। वीडियो पूरा आखिर तक देखिए, क्योंकि ये अहम और ज़रूरी वीडियो है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप लोगों की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो इंशाल्लाह आज मैं आप लोगों से बताने वाला हूँ सेकंड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी के बारे में। पहले आप लोग ये जानकर कि सेकंड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी में मिसकैरेज भी हो सकते हैं, कि इसकी वजूहात मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगा। पहले इसकी जो फर्स्ट आप लोगों को हाई ब्लड प्रेशर भी हो सकता है। जिन फीमेल्स के लिए वो हाई ब्लड प्रेशर की वजूहात ये भी हो सकता है कि आप लोगों को हाइपरटेंशन की वजह से, या उनकी फीमेल्स यानी जो फैमिली के हवाले से जो कुछ परेशानियां होती है, कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, उसकी वजह से उनको हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है। तो आप जो जिन फीमेल्स वो बिलो इसका ख्याल ज़रूर रखिए कि आप लोग हाइपरटेंशन से यानी डिप्रेशन से और परेशानी से दूर रहा करें, तो आप लोगों को कोई परेशानी और बच्चे की भी असर कोई नहीं होगा। तो आपके लिए बहुत अच्छा है, तो आप लोग इसका ज़रूर ख्याल रखें। सेकंड तो ये होता है कि आप लोगों को आयरन की भी कमी हो सकता है, आयरन और कैल्शियम की कमी। तो आयरन और कैल्शियम ये हम कैसे पूरा कर सकते हैं? तो आप लोग जो डायबिटीज़ का ख्याल रखिए, यानी डाइट का जो आप लोग फ्रूट्स वेजिटेबल खाइए, फ्रूट्स खाइए, और इसी साथ सब्जियाँ वेजिटेबल जो हमें बताया कि आप लोग वेजिटेबल का ख्याल रखिए। और वेजिटेबल जो आप लोग जब भी खाते हो तो आप लोग इसको सही तरह से धुआ करें, ताकि आप लोगों को जो इन्फेक्शन हो सकता है तो इससे आप लोग ज़रूर धो लें और फिर आप लोग खाइए, तो आप लोगों के लिए ये बहुत बेहतर साबित होगा। और इस साथ आप लोग बाहर का खाना मत खाइए, क्योंकि होटल्स और इसका तो पता नहीं है ना कि जो होटल में जो उन्होंने ये खाना धोया हो या नहीं धोया, जो सलाद वगैरह कुछ भी हो, तो आप लोग बाहर का खाना एहतियात एहतियात कीजिए। तो आप लोग बाहर का खाना मत खाइए। तो हमारे और आप लोगों के लिए यानी जिन फीमेल्स प्रेगनेंसी की सेकंड ट्राइमेस्टर आप प्रेगनेंसी में जो होता है, तो आप लोगों को ये ज़रूर जानना है कि आप लोग इसका ज़रूर ख्याल रखिए। तर्स ये होता है कि आप लोगों को बच्चे की हरकत भी महसूस कर सकते हैं, यानी जिन फीमेल्स यानी जिन वोमेंस प्रेगनेंसी यानी सेकंड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी में, जो ये तो आप लोगों को तो पता है, ये 13 वीक से लेकर जब 26 वीक तक हो सकता है, यानी 3 माह से 6 माह तक। आप लोग इसको भी कह सकते हैं मिड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी भी आप लोग कह सकते हैं। तो आप लोग यानी 13 से वीक से लेकर 26 वीक्स तक की सेकंड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी ये होता है, जिन भी ये मुश्तमिल है। तो यानी 20 यानी जिन फीमेल्स वोमेंस का जो पहला प्रेगनेंसी यानी पहली प्रेगनेंसी हो, तो इसके उनके लिए तो कोई यानी उसके तो कोई एक्सपीरियंस तो अच्छा नहीं हुआ, तो उनके लिए बच्चे की हरकत जो वो महसूस होती है, वो 18वें या 21वीं वीक्स में आप लोगों को महसूस हो सकती है। और इसके साथ जो एक्सपीरियंस वोमेन है, यानी दूसरी बार तीसरी बार जो हमल है हुई है, तो इसकी वो 18वें और 19वीं वीक्स में आप लोगों को महसूस हो सकती है बच्चे की हरकत।
جی دوستو، میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا، لیکن جو آپ لوگوں کو میں نے پہلے بھی یہ بتا چکا ہوں کہ آپ لوگ اپنی پریگنینسی میں جن بھی فیمیلز اور خواتین جو سیکنڈ ٹرائمیسٹر یا تھرڈ ٹرائمیسٹر یا فرسٹ ٹرائمیسٹر ہو، کوئی بھی ہو، لیکن آپ لوگ سیکنڈ ٹرائمیسٹر میں آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں. نہیں، آج ہمارا ٹاپک جو ہے نا وہ سیکنڈ ٹرائمیسٹر آف پریگنینسی کے بارے میں ہے. تو آپ لوگوں کو مسکریج بھی ہو سکتے ہیں. مسکریج کی وجوہات جو آپ لوگوں کو یہ بھی ہو سکتا ہے، سیڑھیوں پہ چڑھنا اور بہت وزن کا کام کرنا، وزن کا جو کچھ بھی کام ہو آپ اس سے دور رہا کریں، تاکہ آپ لوگوں کو بعد میں پریشانی نہ ہو. اور آپ اپنی ڈائبٹیز کا خیال رکھیں. آپ فریش ڈائبٹیز کھائیے اور اچھی اور جب بھی آپ لوگ سلاد بھی کھاتے ہوں، پالک بھی کھاتے ہوں، کچھ بھی آپ لوگ کھاتے ہوں، تو آپ لوگ دعائیں کریں، تاکہ آپ لوگوں کو جب بھی اس سے انفیکشن بھی ہو سکتا ہے. تو آپ لوگ اس کو ضرور خیال رکھیں، اپنی ڈائبٹیز کا خیال رکھیں. باہر کا کھانا مت کھائیے، گھر کا کھانا گھر کا بنا ہوا کھانا آپ لوگ کھائیے، تاکہ آپ لوگوں کو بعد میں کوئی پریشانی نہ ہو. تو پریگنینسی میں کیئرنگ بہت ضروری ہے. تو آپ لوگ یہ جاننا ہے، میں آپ لوگوں سے ایک ایڈوائس کرتا ہوں. جو خواتین حاملہ ہوتی ہے، ان کے لیے میں ایک ایڈوائس کرتا ہوں کہ آپ لوگ ضرور احتیاط کیجیے اپنے بچے کے لیے، اپنی صحت کے لیے، اور اپنی ہائی بلڈ پریشر کا خیال بھی رکھیے، تاکہ آپ لوگ ڈپریشن سے دور رہا کریں. اور آپ لوگ کو جب بھی کچھ بھی پرابلم ہو، کوئی بھی پرابلم ہو، تو آپ لوگ ڈاکٹر سے ضرور کنسلٹ کریں. اچھی گائنیکالوجسٹ سے آپ لوگ ضرور کنسلٹ کریں، تاکہ آپ لوگوں کو کچھ بھی پرابلم ہو سمجھ سکے، اور آپ لوگ پھر اس کے مطابق میڈیکیشن سٹارٹ کریں. اور یہ بھی آپ لوگوں کو ایک بات میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کو پریگنینسی میں جو مریض ہوتے ہیں شوگر کا یا بی پی کا، وہ بھی ڈاکٹر کے بغیر کچھ دوائیاں ڈاکٹر کے بغیر مت لے، اور نہ آپ لوگ لے اور نہ چھوڑے. تو آپ لوگ جب بھی میڈیسن چھوڑتے ہو، تو آپ لوگ ڈاکٹر کے کنسلٹ کے مطابق آپ لوگ چھوڑوائیے. اور اس کے بعد آپ لوگ جب بھی کوئی ٹیبلیٹ لیتے ہو، آپ لوگ ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق آپ لوگ ٹیبلیٹ لے لیں، تاکہ پریگنینسی میں انسیف جو دوائیاں ہیں، آپ لوگوں کو تو پتہ نہیں ہوگا، وہ لوگوں کو پتہ ہوگا جن کو یعنی میڈیکل کے حوالے سے ریلیٹڈ ہو، ان کو پتہ چلتا ہے نا. ہمارے جیسوں لوگوں کو تو پتہ نہیں ہوتا نا. تو آپ لوگ اپنی صحت کا اور اپنے بچے کا ضرور خیال رکھیے. آپ لوگ جب بھی کرتے ہو، یعنی کچھ بھی کرتے ہو، کچھ بھی کھا سکتے ہو، یعنی جو میڈیسن آپ لوگ کھاتے ہو، تو آپ لوگ ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق ضرور کھائیے، بعد میں آپ لوگوں کو کوئی پریشانی نہ ہو. دوستو، یہ تھا میرا آج کا ویڈیو. امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہو. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس بھی کریں، اور تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ لوگوں کو کیا رائے ہے ہمارے بارے. میں جو ویڈیو کرتا ہوں وہ پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے. تو آپ لوگ اپنے کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں. انشاءاللہ میں انتظار کروں گا آپ لوگوں کا رائے کا. تو آپ لوگ کمنٹس میں ضرور بتائیے. آپ لوگوں کو کچھ بھی پوچھنا ہو، یعنی میڈیسن کے حوالے سے، میڈیکل کے حوالے سے، کچھ بھی ریلیٹڈ کے جو سوالات ہیں آپ لوگوں کو، آپ مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں. کچھ بھی پرابلمس ہو، خدا نہ کرے آپ لوگوں کو کچھ بھی پرابلم نہ ہو، لیکن پھر بھی ہو، تو آپ لوگ مجھ سے ضرور پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو ضرور جواب دوں گا. اور اس کے ساتھ آپ لوگوں کو ابھی تک جن بھائیوں اور دوستوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو چینل کو سبسکرائب کر رہے اور بیل آئیکن کو بھی دبا رہے، تاکہ میرے آنے والی جو ویڈیو ہے نا آپ لوگوں کو صحیح طرح سے بآسانی پہنچ سکے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہے. انشاءاللہ نیکسٹ سیکنڈ، یہ تو میرا سیکنڈ ویڈیو تھا. سیکنڈ تو نہیں، لیکن فرسٹ ٹرائمیسٹر تو پریگنینسی میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں. اس طرح آج میں نے آپ لوگ سیکنڈ ٹرائمیسٹر آف پریگنینسی میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ہمارا ہوگا وہ تھرڈ ٹرائمیسٹر آف پریگنینسی بارے میں ہوگا. تو انشاءاللہ انتظار کیجیے. تھرڈ ٹرائمیسٹر آف پریگنینسی میں انشاءاللہ پھر بات کروں گا. نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے. آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہے. اپنے صحت کا ضرور خیال رکھیے. وہ خواتین اور حاملہ خواتین ہیں، وہ اپنی صحت اور بچے کا ضرور خیال رکھے. آپ لوگوں کو تو پتہ ہے ماں کا درجہ بہت عظیم ہوتا ہے. تو اپنے بچے اور اپنی صحت کے لیے خاص خیال رکھیں. تھینک یو فار واچنگ.